अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड स्टार अकेडमी पे। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड यानी कि टीजीटी और पीजीटी की वैकेंसी आ गई है। तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए हमारे ऐप पर टेस्ट सीरीज़ करवाई जा रही है, जिसका तीसरा सॉल्यूशन मैं आप लोगों के सामने करवाने जा रही हूँ। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। तो आज का पहला सवाल है, हज़रत बंदा नवाज गैसु दराज का तखल्लुस क्या था? तो ए है बहजाद, बी है शहजाद, सी है शहबाज और डी है अरबाज। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, शहबाज। नेक्स्ट सवाल है, पहला साहिब दीवान शायर कौन है? तो ए है सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह, बी है अब्दुल्ला कुतुब शाह, सी है अली आदिल शाह सानी शाही और डी है वली दकनी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, पहला साहिब दीवान शायर सुल्तान मोहम्मद कुली कुतुब शाह हैं। नेक्स्ट सवाल है, इनकलाब ज़माना किसकी लिखी हुई नज़्म है? ए है खाने आरजू, बी है आबरू, सी है जाफ़र जटली और डी है अफजल झंझानवी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, जाफ़र जटली। इनकलाब ज़माना जो नज़्म है वो जाफ़र जटली की लिखी हुई नज़्म है। नेक्स्ट सवाल है, मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अंजुमन पंजाब की बुनियाद कब डाली? तो ए है 21 जनवरी 1865 ईस्वी, बी है 31 जनवरी 1860 ईस्वी, सी है 1 जनवरी 1862 ईस्वी, डी है 11 जनवरी 1867 ईस्वी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, 21 जनवरी 1865 ईस्वी। नेक्स्ट सवाल है, दर्ज झेल में से कौन सी नज़्म अकबाल की नहीं है? तो ए है खिज़रे राह, बी है मस्जिद कुर्तबा, सी है साकीनामा, डी है खाके हिंद। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, खाके हिंद। अकबाल की जो नज़्म है वो खाके हिंद नहीं है, जबकि खिज़रे राह, मस्जिद कुर्तबा और साकीनामा ये अकबाल की नज़्म है। नेक्स्ट सवाल है, दर्ज झेल में से कौन सी नज़्म अकबाल की नहीं है? ए है ज़ौक़ शौक़, बी है शमो शायर और सी है तराने इश्क, डी है वालदा मरहूम की याद में। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, तराने इश्क। नेक्स्ट सवाल है, शायर सबाब, शायर इनकलाब और शायर फितरत किसे कहा जाता है? तो ए है इकबाल, बी है नज़ीर, सी है जोश, डी है फैज़। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, जोश। शायर सबाब, शायर इनकलाब और शायर फितरत जोश को कहा जाता है। नेक्स्ट सवाल है, दर्ज झेल में से कौन से नज़्म अकबाल की नहीं है? ए है तुलुए इस्लाम, बी है मशले आज़ादी और सी है माँ का ख्वाब, डी है परिंदे की फरियाद। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, मशले राह जो है वो अकबाल की नज़्म नहीं है, जबकि तुलुए इस्लाम, माँ का ख्वाब, परिंदे की फरियाद ये अल्लामा इकबाल की नज़्म है। नेक्स्ट सवाल है, दर्ज झेल में से कौन सी नज़्म अकबाल की नहीं है? ए है इबलीस की मजलिस शुरा, बी है हिमालय और सी है याद अजीमाबाद और डी है बच्चे की दुआ। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, याद अजीमाबाद ये अकबाल की नज़्म नहीं है, जबकि इबलीस की मजलिस शुरा और बी है हिमालय, डी है बच्चे की दुआ ये अकबाल की नज़्म में शामिल है। नेक्स्ट सवाल है, दर्ज झेल में से कौन सा मजमूआ कलाम सरदार जाफरी का नहीं है? तो ए है पत्थर की दीवार, बी है एक ख्वाब और सी है नई दुनिया को सलाम, डी है तलखियाँ। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, तलखियाँ जो है वो अली सरदार जाफरी की नज़्म का मजमूआ नहीं है, जबकि पत्थर की दीवार, एक ख्वाब और नई दुनिया को सलाम ये अली सरदार जाफरी की नज़्म का मजमूआ है। नेक्स्ट सवाल है, दर्ज झेल में से कौन सा मजमूआ कलाम अली सरदार जाफरी का नहीं है? ए है एशिया जाग उठा, बी है सुर्ख सवेरा, सी है खून की लकीर, डी है अमन का सितारा। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, सुर्ख सवेरा। सुर्ख सवेरा जो है वो अली सरदार जाफरी का नहीं है, जबकि एशिया जाग उठा, खून की लकीर, अमन का सितारा ये अली सरदार जाफरी की नज़्म है। नेक्स्ट सवाल है, मिराजी शमसुल उशाक की मशहूर नज़्म खुशनामा में खुश क्या है? तो ए है खुश एक खूबसूरत और भोली भाली लड़की है, बी है खुश एक खूबसूरत मगरूर लड़की है, सी है खुश एक बहादुर और नेक सीरत लड़का है, डी है खुश एक बदमाश और बुरा लड़का है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, खुश एक खूबसूरत
اور بھولی بھالی لڑکی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، شمالی ہند ابتدا شعراء میں سے کسے قتل کیا گیا تھا؟ اے ہے افضل پانی پتی، بی ہے اسماعیل امروہی، اور سی ہے میر جعفر زٹلی، اور ڈی ہے شیخ محبوب عالم۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، میر جعفر زٹلی۔ نیکسٹ سوال ہے، درج ذیل میں سے کس دکنی شاعر کو جگت گرو کہا جاتا ہے؟ اے ہے قلی قطب شاہ، بی ہے عبداللہ قطب شاہ، سی ہے ابراہیم عادل شاہ ثانی، اور ڈی ہے علی عادل شاہ ثانی۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، ابراہیم علی عادل شاہ ثانی کو جگت گرو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، درج ذیل میں کون سی نظم شاہ برہان الدین جانم کی نہیں ہے؟ اے ہے حجت البقا، بی ہے خوش نامہ، سی ہے وصیت الہادی، ڈی ہے ارشاد نامہ۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، خوش نامہ۔ خوش نامہ جو ہے شاہ برہان الدین جانم کی نہیں ہے، جبکہ حجت البقا، وصیت الہادی اور ارشاد نامہ یہ شاہ برہان الدین جانم کی نظم ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، خانہ بدوش کس کی نظم ہے؟ اے ہے نون میم راشد، بی ہے مظہر امام، سی ہے سکندر علی وجد، ڈی ہے کوثر مظہری۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، سکندر علی وجد۔ خانہ بدوش جو نظم ہے وہ سکندر علی وجد کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، معین احسن جذبی کس مشہور نظم کے خالق ہیں؟ اے ہے موت، بی ہے شب قدر، سی ہے رقاصہ، ڈی ہے رقص۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، معین احسن جذبی کی جو مشہور نظم ہے وہ موت ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، بھوکھا بنگال کس کی مشہور نظم ہے؟ اے ہے منور رانا، بی ہے منور انجم، سی ہے وامق جون پوری، ڈی ہے مخدوم۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، وامق جون پوری۔ بھوکھا بنگال جو نظم ہے وہ وامق جون پوری کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، کارواں کس شاعر کی طویل فلسفیانہ نظم ہے؟ اے ہے جاں نثار اختر، بی ہے ناصر کاظمی، سی ہے اثر لکھنوی، ڈی ہے روش صدیقی۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، کارواں روش صدیقی کی شاعری کا طویل فلسفیانہ نظم ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، مزدور کی لاش کس نامور شاعر کی نظم ہے؟ اے ہے اختر شیرانی، بی ہے پروین شیر، اور سی ہے مظہر امام، ڈی ہے احسان دانش۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، احسان دانش۔ نیکسٹ سوال ہے، تلوک چند محروم کی نظم کون سی ہے؟ اے ہے نور جہاں کا مزار، بی ہے تاج محل، سی ہے عدل جہانگیر، ڈی ہے انتظار۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، نور جہاں کا مزار۔ تلوک چند محروم کی جو نظم ہے وہ نور جہاں کا مزار ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، علامہ شبلی کس اہم نظم کے خالق ہیں؟ اے ہے خواب جہانگیر، بی ہے عدل جہانگیر، سی ہے خواب امن، اور ڈی ہے شاہ نامہ اسلام۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، عدل جہانگیر۔ علامہ شبلی کی جو اہم نظم ہے وہ عدل جہانگیر ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، پہلی بارش کس کی طویل نظم ہے؟ اے ہے جذبی، بی ہے ناصر کاظمی، سی ہے جمیل مظہری، ڈی ہے مجاز اعظمی۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، ناصر کاظمی کی ہے۔ پہلی بارش جو طویل نظم ہے وہ ناصر کاظمی کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، اپنی گمشدہ نظموں کے نام کس کی مشہور نظم ہے؟ اے ہے فضا ابن فیضی، بی ہے وامق، سی ہے اقبال، ڈی ہے جوش۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، فضا ابن فیضی کی اپنی گمشدہ نظموں کے نام مشہور نظم ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، میں گوتم نہیں ہوں کس کی نظم ہے؟ اے ہے مخدوم، بی ہے خلیل الرحمن اعظمی، سی ہے جذبی، اور ڈی ہے مجاز۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، خلیل الرحمن اعظمی کی ہے، میں گوتم نہیں ہوں۔ نیکسٹ سوال ہے، ساحر لدھیانوی کی نظم کون سی ہے؟ اے ہے کسان، بی ہے تنہائی، سی ہے بھوکھا بنگال، اور ڈی ہے کہتے بنگال۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، کہتے بنگال۔ نیکسٹ سوال ہے، محمد حسین آزاد کی نظم کون ہے؟ اے ہے شب چراغ، بی ہے شب قدر، سی ہے شب تاب، اور ڈی ہے شب برات۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، شب قدر۔ محمد حسین آزاد کی جو نظم ہے وہ ہے شب قدر۔ نیکسٹ سوال ہے، بیٹے کی شاعری کس کی نظم ہے؟ اے ہے شاد اعظمی، بی ہے شہریار، سی ہے شاد عظیم آبادی، ڈی ہے شاد عارفی۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، شاد عارفی۔ نیکسٹ سوال ہے، خواب کا در بند ہے
کس کی نظم ہے؟ اے ہے شہریار، بی ہے قمر رئیس، سی ہے خالد محمود اور ڈی ہے شہزادہ انجم۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، شہریار۔ خواب کا در بند ہے یہ کی نظم ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، ہندوستان کی عظیم مرتبت شخصیات جسے نور جہاں، لکشمی جی، پدمنی، لالا لاجپت رائے، سوامی رام تیرتھ وغیرہ پر کس نے نظمیں لکھی؟ تو اے ہے چک بست، بی ہے سرور جہاں آبادی، سی ہے اقبال، ڈی ہے نذیر۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، سرور جہاں آبادی کی یہ ساری نظمیں ہیں۔ جیسے ہندوستان کی عظیم المرتبت شخصیات جیسے نور جہاں، لکشمی جی، پدمنی، لالا لاجپت رائے، سوامی رام تیرتھ وغیرہ پر سرور جہاں آبادی نے نظمیں لکھی ہیں۔ نیکسٹ سوال ہے، درج ذیل میں سے کون سی نظم کیفی اعظمی کی نہیں ہے؟ اے ہے گاندھی جناح کی ملاقات پر، بی ہے سوویت یونین اور ہندوستان، سی ہے سلام روس اور ڈی ہے رومان سے انقلاب تک۔ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی ہے، رومان سے انقلاب تک یہ نظم کیفی اعظمی کی نہیں ہے، جبکہ گاندھی جناح کی ملاقات پر، سوویت یونین اور ہندوستان پر اور سلام روس یہ تینوں نظم کیفی اعظمی کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، درج ذیل میں کون سی نظم کیفی اعظمی کی ہے؟ اے ہے فتح برلن اور بی ہے نئی دنیا کو سلام، سی ہے خانہ بدوش، ڈی ہے ہم جو تاریک راہوں میں مارے گئے۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، فتح برلن جو ہے وہ کیفی اعظمی کی نظم ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، دیہات کی شہزادی، جب آنکھ کھلی تو اور دھڑکن، پرواز جنوں، تاریخ کی آواز، طلوع، جبر و اختیار، آزادی کے بعد کس کی نظمیں ہیں؟ تو اے ہے احمد ندیم قاسمی، بی ہے علی سردار جعفری، سی ہے مخدوم محی الدین، ڈی ہے اسرار الحق مجاز۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، احمد ندیم قاسمی کی جو مشہور نظم ہے اس میں ہے دیہات کی شہزادی، جب آنکھ کھلی تو دھڑکن، پرواز جنوں، تاریخ کی آواز، طلوع، جبر و اختیار اور آزادی کے بعد، یہ ان کی مشہور نظم ہیں۔ نیکسٹ سوال ہے، تاج محل، گریز، چکلے، بنگال کل اور آج اور لمحہ غنیمت کس کی نظمیں ہیں؟ تو اے ہے مجاز، بی ہے ساحر، سی ہے مخدوم، ڈی ہے اختر الایمان۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، ساحر لدھیانوی کی نظم ہے، تاج محل، گریز، چکلے، بنگال کل اور آج، لمحہ غنیمت۔ نیکسٹ سوال ہے، زندہ کی ایک صبح، زندہ کی ایک شام، ہم جو تاریک راہوں میں مارے گئے، اے دل بیتاب ٹھہر، سر مقتل، لوح قلم اور طوق و دار کا موسم کس کی نظمیں ہیں؟ اے ہے فیض، بی ہے مخدوم، سی ہے جانثار اختر، ڈی ہے اختر الایمان۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، فیض احمد فیض کی نظم ہے زندہ کی ایک صبح، زندہ کی ایک شام، ہم جو تاریک راہوں میں مارے گئے، اے دل بیتاب ٹھہر، سر مقتل، لوح و قلم اور طوق و دار کا موسم، یہ فیض کی نظمیں ہیں۔ نیکسٹ سوال ہے، اودھ کی خاک حسین، اودھ کی خاک حسین کس کی نظم ہے؟ تو اے ہے مخدوم، بی ہے کیفی، سی علی سردار جعفری، ڈی ہے مجاز۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، علی سردار جعفری کی نظم ہے اودھ کی خاک حسین۔ نیکسٹ سوال ہے، کس شاعر سے متاثر ہو کر جانثار اختر نے زندگی صرف محبت تو نہیں ہے انجم اور میں بہت دور چلا جاؤں گا نظمیں لکھیں؟ تو اے ہے ساحر لدھیانوی، بی ہے اسرار الحق مجاز، سی ہے علی سردار جعفری، ڈی ہے فیض احمد فیض۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، ساحر لدھیانوی کی نظم ہے زندگی صرف محبت تو نہیں ہے انجم اور میں بہت دور چلا جاؤں گا، تو یہ ساحر لدھیانوی کی نظم ہے۔ نیکسٹ سوال ہے، جانثار اختر نے خانہ بدوش اور بگولہ نظمیں کس شاعر سے متاثر ہو کر لکھی؟ اے ہے جوش، بی ہے ساحر، سی ہے مخدوم، ڈی ہے کیفی۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، جوش۔ نیکسٹ سوال ہے، جانثار اختر نے اقبال سے متاثر ہو کر ساقی نامہ کی طرز پر کون سی نظم لکھی؟ تو اے خانہ بدوش، بی ہے امن نامہ اور سی ہے گرلز کالج کی لاری اور ڈی ہے بگولہ۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر
बी अमन नामा। नेक्स्ट सवाल है, जानिसार अख्तर ने अपनी रफ़ीक़ हयात के इंतकाल पर कौन सी नज़्म लिखी? ए है बगोला, बी है अमन नामा, सी है सितारों की सज़ा, डी है खाके दिल। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, खाके दिल। जानिसार अख्तर ने अपनी रफ़ीक़ हयात के इंतकाल पर खाके दिल की नज़्म लिखा। नेक्स्ट सवाल है, दर्ज झेल में से कौन बैक वक्त अफसाना निगार, शायर और सहाफ़ी था? ए है साहिर, बी है अहमद नतीम कासमी, सी है मजाज, डी है मखदूम। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मजाज। दर्ज झेल में कौन बैक वक्त अफसाना निगार, शायर और सहाफ़ी है? तो वो मजाज हैं। नेक्स्ट सवाल है, हल्क़े अरबाब ज़ौक़ का क़याम कब अमल में आया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 1939 ईस्वी में हल्क़े अरबाब ज़ौक़ का अमल क़याम में आया। नेक्स्ट सवाल है, तरक्की पसंद तहरीक का पहला इजलास कब और कहाँ हुआ? तो ए है 1936 ईस्वी लखनऊ में, बी है 1936 ईस्वी दिल्ली में, सी है 1939 ईस्वी लखनऊ में और डी है 1939 ईस्वी दिल्ली में। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, 1936 ईस्वी लखनऊ में। नेक्स्ट सवाल है, इब्तिदाई चंद इजलास तक बज़्म दास्तां गोया किस तहरीक या रुझान का नाम था? ए है अलीगढ़ तहरीक, बी है तरक्की पसंद तहरीक, सी है हल्क़े अरबाब ज़ौक़, डी है रोमानवी तहरीक। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, हल्क़े अरबाब ज़ौक़। हल्क़े अरबाब ज़ौक़ का इब्तिदाई जो नाम था वो बज़्म दास्तां गोया था। नेक्स्ट सवाल है, अंजुमन पंजाब का पहला सदर कौन था? ए है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद, बी है पंडित मनफूल, सी है G.W. लाइड्स और डी है कर्नल हॉलराइट। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, G.W. लाइड्स। 46 है, तेरे माथे का ये आंचल बहुत ही खूब है लेकिन तो उस आंचल से एक परचम बना लेती तो अच्छा था। दर्ज बाला शेर किस तरक्की पसंद शायर का मशहूर शेर है? तो ए है मजाज, बी है मखदूम, सी है साहिर, डी है कैफ़ी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, मजाज का है। नेक्स्ट सवाल है, नज़्म हरामी हल्क़े अरबाब ज़ौक़ से जुड़े हुए किस शायर की लिखी हुई है जिसमें नाजायज़ ताल्लुकात की सराहना की गई है? तो ए है यूसुफ़ ज़फ़र, बी है क़य्यूम नज़र, सी है मिराजी, डी है मुख्तार सिद्दीकी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, ऑप्शन नंबर सी, मिराजी ने लिखी है। नेक्स्ट सवाल है, ला इंसान, मावरा और ईरान में अजनबी किसके शेरी मजमूए हैं? तो ए है क़य्यूम नज़र, बी है मिराजी, सी है यूसुफ़ ज़फ़र और डी है नून मीम राशिद। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, नून मीम राशिद की जो नज़्म है वो है ला इंसान, मावरा और ईरान में अजनबी। नेक्स्ट सवाल है, जिंदा, ज़हर खुंदा और सहरा किसके शेरी मजमूए हैं? ए है ज़िया जालंधरी, बी है नून मीम राशिद, सी है यूसुफ़ ज़फ़र, डी है क़य्यूम नज़र। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, यूसुफ़ ज़फ़र। नेक्स्ट सवाल है, क़य्यूम नज़र का शेरी मजमूआ कौन सा है? ए है कुंदेल, बी है मावरा, सी है सरे शाम, डी है जिंदा। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, कुंदेल। नेक्स्ट सवाल है, सरे शाम और नारसा किसका मजमूए कलाम है? ए है मिराजी, बी है नून मीम राशिद, सी है ज़िया जालंधरी, डी है यूसुफ़ ज़फ़र। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, ज़िया जालंधरी का है। नेक्स्ट सवाल है, मोहम्मद कुली कुतुब शाह की तारीख़ पैदाइश क्या है? ए है 4 अप्रैल 1560 ईस्वी, बी है 14 अप्रैल 1565 ईस्वी और सी है 14 अप्रैल 1560 ईस्वी और डी है 4 अप्रैल 1565 ईस्वी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 14 अप्रैल 1565 ईस्वी। नेक्स्ट सवाल है, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने अपने किताबों में कुल कितने तखल्लुस इस्तेमाल किए? ए है 4, बी है 7, सी है 14 और डी है 17। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, 17 तखल्लुस इस्तेमाल किए। नेक्स्ट सवाल है, उर्दू में नज़्म के अव्वलीन नकोश किसके यहाँ मिलते हैं? ए है मोहम्मद कुली कुतुब शाह, बी है नज़ीर अकबराबादी, सी है इब्राहिम कुतुब शाह, डी है वली दखनी। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, मोहम्मद कुली कुतुब शाह। नेक्स्ट सवाल है,
مولانا الطاف حسین حالی کی کس کتاب کو اردو کی بوتیکا کہا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے ہے حیات سعدی، بی ہے مقدمہ شعر و شاعری، سی ہے حیات جاوید، ڈی ہے یادگار غالب۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، مقدمہ شعر و شاعری۔ نیکسٹ سوال ہے درج ذیل میں سے کس کی موت پر حالی نے مرثیہ نہیں لکھا؟ حکیم محمود خاں، بی ہے نواب محسن الملک، اور سی ہے داغ دہلوی، ڈی ہے ملکہ وکٹوریہ۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، داغ دہلوی۔ نیکسٹ سوال ہے فیض کی پہلی نظم کون سی تھی جو گورنمنٹ کالج لاہور کے میگزین میں دسمبر 1929 میں شائع ہوئی؟ اے ہے تنہائی، بی ہے انتظار، سی ہے سرود شبانہ، ڈی ہے میرے معصوم قاتل۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، میرے معصوم قاتل۔ یہ فیض کی پہلی نظم ہے جو گورنمنٹ کالج لاہور کے میگزین میں 1929 میں شائع ہوئی، اس کا نام ہے میرے معصوم قاتل۔ نیکسٹ سوال ہے نظم اے روشنیوں کے سحر میں فیض کس شہر سے مخاطب ہوئے؟ تو اے ہے کراچی، بی ہے دہلی، سی ہے لاہور، ڈی ہے ممبئی۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، لاہور۔ نظم اے روشنیوں کے سحر میں لاہور فیض نے کس شہر سے مخاطب ہوئے؟ تو لاہور شہر سے مخاطب ہوئے۔ نیکسٹ سوال ہے 1952 کے عام انتخابات میں بیک وقت اسمبلی اور پارلیمنٹ دونوں کے لیے درج ذیل میں سے کس شاعر نے امیدواری کی تھی؟ تو اے ہے مخدوم، بی ہے مجاز، سی ہے فیض، اور ڈی ہے جوش۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، مخدوم محی الدین کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے درج ذیل میں سے کون 1956 میں آندھرا پردیش میں اپوزیشن لیڈر کے طور پر منتخب ہوا؟ تو اے ہے اقبال، بی ہے جوش، سی ہے مخدوم، اور ڈی ہے فیض احمد فیض۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، مخدوم محی الدین۔ نیکسٹ سوال ہے کون سا مجموعہ کلام مخدوم کا نہیں ہے؟ تو اے ہے گلیتر، بی ہے دست صبا، سی ہے سرخ سویرا، اور ڈی ہے بساط رقص۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، دست صبا۔ دست صبا جو ہے وہ مخدوم محی الدین کا نہیں ہے، جبکہ گلیتر، سرخ سویرا اور بساط رقص مخدوم کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے تلنگانہ، بنگال اور مارٹن لوتھر کنگ وغیرہ نظمیں کس نے لکھی ہیں؟ تو اے ہے جوش، بی ہے ساحر، سی ہے راشد، اور ڈی ہے مخدوم۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، مخدوم محی الدین نے لکھی ہے۔ تلنگانہ اور بنگال اور مارٹن لوتھر کنگ وغیرہ نظمیں جو ہیں وہ مخدوم محی الدین نے لکھی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے رات کے ماتھے پہ آزردہ ستاروں کا ہجوم صرف خورشید درخشاں کے نکلنے تک ہے، درج بالا شعر کس ترقی پسند شاعر کا ہے؟ اے ہے ساحر، بی ہے مجاز، سی ہے مخدوم، اور ڈی ہے راشد۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، مخدوم محی الدین کا یہ شعر ہے۔ نیکسٹ سوال ہے کون سی نظم اختر الایمان کی ہے؟ اے ہے آتش کدہ، بی ہے کلو پترا، سی ہے شیشوں کا مسیحا کوئی نہیں، ڈی ہے اے عشق کہیں لے چل۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، شیشوں کا مسیحا کوئی نہیں۔ نیکسٹ سوال ہے کون سی نظم اختر الایمان کی نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا اے ہے ایک لڑکا، بی ہے ریت کے محل، سی ہے مسجد، اور ڈی ہے ترانہ۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، ترانہ۔ تو دوستوں آج کا ویڈیو ہمارا یہیں تک ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اوکے، اللہ حافظ۔